afala ya'lamu iza busira ma fil qubur wa husila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma yazil khabir afala ya'lamu iza busira ma fil qubur. اے اکڑ کے چلنے والے, اے ناشکر انسان, اے دولت کے پجاری, وہ وقت یاد کر جب تو قبر سے اٹھایا جائے گا, اس وقت کفن بھی چھین لیا جائے گا. اب سب کو چھین لیا گیا, دولت, بینک بیلنس, تیری جائیدادیں, پلازے, گاڑیاں, گھر, کوٹھیاں, بنگلے, سب کو یہیں رہ گیا, صرف ایک چادر کفن کے لے کے جا رہا ہے. لیکن جب قبر سے اٹھایا جائے گا یہ کفن کی چادر بھی رہ جائے گی, برہنہ اٹھایا جائے گا. اللہ اکبر. نہ پاؤں میں جوتے, نہ سر پہ پگڑی, نہ بدن پہ کپڑا, برہنہ اٹھایا جائے گا. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا تو کانپنے لگی, عرض کی, حضور قبر سے برہنہ اٹھائے جائیں گے تو ایک دوسرے سے حیا نہیں آئے گی؟ فرمایا, عائشہ, معاملہ اس سے بھی آگے ہے, کسی کو ہوش ہوگی تو حیا آئے گی, ہوش اڑے ہوئے ہوں گے, خوف قیامت طاری ہوگا, قبروں سے یوں لوگ اٹھائے جائیں گے. افلا یعلم اذا بوسرا ما فی القبور. اب بوسرا کا جو مفہوم ہے, جو ترجمہ اور معنی ہے وہ تو رہے, بوسرا کا جو صوتی آہنگ ہے, جب بولتے ہوئے ایک جھٹکا لگتا ہے تو قبروں سے اٹھتے ہوئے لوگوں کی کیفیت معلوم کرنے کے لیے بوسرا کا صوتی آہنگ ہی کافی ہے. افلا یعلم اذا بوسرا ما فی القبور وحسلا ما فی الصدور. حسلا کے اوپر جو تشدید ہے, یہ معنی کو کتنی خوبصورتی کے ساتھ ایک مجسم پیکر میں سامنے لا رہی ہے. اللہ فرماتا ہے, پھر وہ وقت آئے گا جو سینے میں ہوگا وہ تشت از بام ہو جائے گا. آج آپ مجھے نیک سمجھتے ہیں, میں آپ کو اچھا سمجھتا ہوں, لیکن میرے سینے کے اندر کیا چل رہا ہے یہ آپ کو نہیں پتا. یہ میں تقریر چہک چہک کے کر رہا ہوں, اس کے پیچھے کیا ہے؟ میں آپ کے دل اپنی جانب موڑنا چاہتا ہوں, آپ کی جیبیں خالی کرنا چاہتا ہوں, یا میں آپ کے سامنے پاک اور ستھرا اور بڑا جو ہے وہ نیکوکار بننا چاہتا ہوں, یا میرا مقصد رضا الہی ہے؟ یہ مجھے پتہ ہے, آپ کو نہیں پتہ. آپ کہاں ہیں, کہاں کھڑے ہیں, میں آپ کو اچھا سمجھتا ہوں, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. لیکن قیامت کے دن یہ ساری چیزیں سامنے آ جائیں. وَحُسِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ. اور سورہ الطارق میں فرمایا, يَوْمَ تُبْلَى السَّرَائِرُ فما له من قوت ولا ناصر. اس دن سارے راز کھول دیے جائیں گے اور کوئی طاقت نہیں ہوگی جو ان رازوں کو کھلنے سے روک سکے گا. آج طاقتور کی بات نہیں کھلتی اور کمزور کی بات اچھال دی جاتی ہے, لیکن وہ وقت آنے والا ہے, یوم تبل السرائر فما له من قوت ولا ناصر. نہ زور کے بل پہ, نہ زر کے بل پہ, نہ کسی اور بل پہ کسی کام کو روکا جا سکے گا, ہر شے تشت از بام ہو جائے گی. وہ کتنا سخت دن ہوگا. اے داور حشر, میرا نامہ اعمال نہ پوچھ, اس میں کئی پردہ نشینوں کے بھی نام آتے ہیں. تو وہ کتنا سخت دن ہوگا. وَحُسِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ اِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَ ذِلَّ قَبِيرٌ. بے شک ان کا رب اس دن ان سے خوب باخبر ہوگا. وہ آج بھی باخبر ہے, لیکن آج کئیوں کو یقین نہیں کہ وہ باخبر ہے, لیکن اس دن سب کو یقین ہو جائے گا کہ میرا رب اس سے باخبر ہے. جب پرانی تصویریں چلنا شروع ہو جائیں گی, جب ساری ویڈیو سامنے آ جائے گی, زندگی میں جو جو کیا, تنہائی میں اعلانیاں, خفیہ, جہاں جہاں جو کیا, داد عیش دی, سب کچھ تشت از بام ہوگا. سب کچھ جو ہے وہ سکرین پہ چل رہا ہوگا, کوئی چیز بھی تشت از بام ہونے سے نہیں رہ جائے گی. تو پھر بندہ کہے گا, اوہو, یہ تو سب میرے مالک کو پتہ تھا. لوگوں کی نظروں سے چھپ سکا, رب کی نگاہوں سے تو نہیں چھپ سکا. اس کی نگاہوں سے کون چھپ سکتا ہے؟ یہ یقین آج اپنی روحوں میں اتار لو, اچھی طرح سے جذب کر لو. گناہوں سے بچنے کا اکثیر نسخہ ہے یہ یقین کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. یہ یقین جب روح میں جم جائے, خیالوں میں اتر جائے, اعتقاد کا پختہ حصہ بن جائے, پھر بند کوٹھڑی میں بھی جرم نہیں ہو سکتا کہ میرا مالک تو مجھے دیکھ رہا ہے. آپ دیکھتے نہیں کہ جب ساتوں دروازے بند کر کے بت کے اوپر موٹا کپڑا ڈال کے زلیخا بولی, ہے تلک یوسف, اب تو آ جاؤ نا, اب تو کوئی نہیں دیکھ رہا. کالا ماز اللہ, تو جناب یوسف نے کہا, میں اللہ کی پناہ میں آتا. اللہ اکبر. تو دروازے بند کر کے لوگوں کی نظروں سے چھپ گئی ہے, اور بے نور آنکھیں رکھنے والے
اس پتھر کے بت سے بھی حیا کرتی ہے اور اس پہ بھی پردہ ڈال لیا ہے. جب تو اس جھوٹے خدا سے حیا کرتی ہے, میں سچے خدا سے حیا کیوں نہ کروں جو ساتویں کوٹھڑی میں بھی دیکھتا ہے. اتنی روشنیاں برسیں کہ گناہ کا تصور بھی محال ہو. تو یہ یقین کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, یہ انسان کی زندگی میں نظم پیدا کرتا ہے. باپ اپنے بیٹے کو کوئی بات کہے تو سعادت مند بیٹے کو غور سے وہ بات سننی چاہیے. استاد یا شیخ اپنے شاگرد کو کوئی بات کہے تو اسے غور سے اس بات کو سماعت کرنا چاہیے, چونکہ کہنے والا اس کا بزرگ ہے. لیکن وہ بزرگ, وہ شیخ, وہ استاد اگر ساتھ قسم بھی کرے تو پھر اور زیادہ مضمون کی اہمیت ہو جاتی ہے کہ یہ کوئی اہم مضمون تھا جس سے قبل قسم کی جا رہی ہے. اب یہاں جو ارشاد فرمایا جانے لگا ہے اس سے قبل میرے رب نے رب ہو کے قسم کی ہے. میرا مالک تو یوں بھی کہہ دیتا تو کافی تھا, لیکن مضمون اتنا اہم ہے کہ اس کو بیان کرنے سے قبل میرے رب نے قسم کی, اور پھر قسم بھی ایک نہیں کی, پانچ قسمیں کی. والعادیات دبحا, قسم ہے ان گھوڑوں کی جب وہ تیز دوڑیں تو ان کے سینوں سے آواز نکلتی ہے. راہ حق میں جہاد کے لیے جب گھوڑے دوڑتے ہیں تو ان کے سینوں سے نکلنے والی آواز اللہ کو کتنی محبوب ہے کہ ان گھوڑوں کی قسم کی. فالموریات قدھا, اور وہی گھوڑے جب برق رفتاری سے دوڑتے ہیں اور پتھریلی زمین میں جب ان کا گزر ہوتا ہے تو ان کے پاؤں سے لگی ہوئی کھریوں کے ٹکرانے سے, پتھروں سے جو شرارے نکلتے ہیں, اللہ فرماتا ہے کہ میں ان گھوڑوں کی قسمیں کرتا ہوں کہ جن کے پاؤں سے لگی ہوئی کھریوں کے ٹکرانے سے پتھروں سے شرارے نکلیں. پھر ارشاد فرمایا فل مغیرات صبح, اور وہ گھوڑے صبح کے وقت جب حملہ آور ہوتے ہیں اور دشمن کے لشکروں کو تخت و تاراج کرتے ہیں, تو ان حملہ آور ہونے والے گھوڑوں کی قسم. فَأَسَرْنَ بِهِ نَقْعَ, اور جب وہ حملہ آور ہوتے ہیں تو ان کی سموں سے گرد اڑتی ہے, تو اللہ فرماتا ہے وہ گرد اڑانے والے گھوڑوں کی قسم. پھر ارشاد فرمایا فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعَ, اور وہ بہادر اور دلیر گھوڑے اپنے سوار کو لے کر کے جب دشمن کے قلب میں گھس جاتے ہیں اور جتھوں پر حملہ آور ہوتے ہیں, تو مجھے گھوڑوں کی یہ ادا بھی اچھی لگتی ہے, تو مجھے ان گھوڑوں کی قسم. تو پانچ قسمیں کی. قسم ہے ان گھوڑوں کی جو دوڑتے ہیں تو ان کے سینوں سے آواز نکلتی ہے. قسم ہے ان گھوڑوں کی کہ جب وہ پتھریلی زمین سے گزریں تو ان کے پاؤں سے لگی ہوئی کھریوں کے ٹکرانے سے پتھروں سے جو شرارے نکلیں. قسم ہے مجھے ان گھوڑوں کی جو لشکروں کو تاخت و تاراج کریں. قسم ہے ان گھوڑوں کی جب وہ حملہ آور ہوں تو گرد اڑے, اور قسم ہے ان گھوڑوں کی جو لشکروں کے کلیجے چیر دیں اور آگے بڑھ جائیں اور دشمنوں کے جتھوں پہ حملہ آور ہوں. تو ان پانچ قسم کے گھوڑوں کی میرے رب نے قسم کی ہے. اللہ اکبر. میرے مالک ذات کے گھوڑے اور تو ان کی قسمیں کرے, تو کہا کہ یہ گھوڑے میرے محبوب کے غلاموں کے ہیں. اللہ اکبر. محبوب کے غلاموں کے گھوڑوں کے پاؤں سے لگی ہوئی کھریوں کے ٹکرانے سے پتھروں سے جو شرارے نکلے رب کو وہ بھی پسند ہیں. ذرا غور تو کیجئے. تو ذات کے گھوڑے بھی ہوں لیکن نسبت محبوب سے ہو تو وہ گھوڑے بھی اچھے لگتے ہیں. اچھا ذرا آگے آ جائیے. ذات کا کتا ہے لیکن ولیوں کے سنگ جڑ گیا. اللہ نے اس کتے کا ذکر قرآن میں کیا, بلکہ اس کے بیٹھنے کے سٹائل کو بیان کیا. وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيدِ,
उनका कुत्ता गार के धाने पे अपने बाजुओं को फैला के बैठा है। गार की दहलीज पर बैठने वाले कुत्ते की हैयत जुलूस को, उसके बैठने के स्टाइल को कुरान ने बयान किया। मालिक, इसमें हमारे लिए क्या हिदायत है? एक कुत्ते के बैठने के स्टाइल को तू बयान कर रहा है, उसकी हैयत जुलूस को बयान कर रहा है, अंदाजे नशिस्त को बयान कर रहा है, तो कुरान तो सरापा हिदायत है, तो इसमें हमारे लिए क्या हिदायत है? कहा, यही तो बताना चाहता हूं कि जात का कुत्ता भी हो, संग नेकों के जुड़ जाए तो वो काबिल जिक्र हो जाता है, और अगर तुम मेरे वलियों से जुड़ जाओगे फिर तुम्हारा मर्तबा क्या होगा? यहां तो कुत्ते जुड़ जाएं तो काबिल जिक्र होते हैं। अच्छा, जात की चींटी है लेकिन राह तकती हजरत सुलेमान पैगंबर का, तो उस चींटी की गुफ्तगू अल्लाह ने कुरान में बयान कर दी और उसके नाम की सूरत उतार दी। अन-नमल, सूरा नमल उस चींटी के नाम पे सूरत है जो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की राहें तक रही थी और अपनी हमजोलियों से कह रही थी, जल्दी जल्दी अपने बिल्लों में दाखिल हो जाओ, अल्लाह के नबी का लश्कर बेखबरी में कहीं तुम्हें कुचल ना डाले। और हजरत सुलेमान ने उस चींटी की बात को सुना, फतबस्समा दाहिकम मिन कौलिहा, और मुस्करा भी पड़े। तो चींटी भी हो, घोड़े भी हों, कुत्ते भी हों, लेकिन जब अच्छे लोगों के संग जुड़ जाएं, निस्बत बुलंद हो जाए तो वो काबिल जिक्र हो जाते हैं। तो हैं घोड़े लेकिन मेरा रब रब हो के कुरान में उन घोड़ों की अदाओं की कस्में कर रहा है। वल आदियात दबहा, फल मूरियात कदहा, फल मुगीरात सुबहा, फअसर न बेही नकआ, वसत न बेही जमा। कसम उन घोड़ों की जो तेज दौड़े तो सीनों से आवाज निकले, पथरीली जमीन में जाएं तो पांव से शरारे निकलें, गर्दो गबार उड़ाएं दुश्मन के लश्करों को ताख्त और ताराज करके उनके जत्थों में घुस जाएं, उन दलेर और बहादुर घोड़ों की मेरा रब रब हो के कसम कर रहा है। यहां कसम की बात चली तो अल्लाह ने महबूब के घोड़ों की कसम की, घोड़ों की अदाओं को पसंद किया, महबूब के गुलामों के घोड़े, उनके पांव, पांव से लगी हुई खुरियां, खुरियों से टकराने वाले पत्थर, पत्थरों से निकलने वाले शरारे, रब के वो भी महबूब। अल्लाह अकबर। तो फिर कसम की बात चली तो कभी घोड़ों की कसमें की, कभी महबूब की राह गुजर की कसम की। ला उक्सिमु बिहाज़ल बलद, मुझे कसम है इस शहर की। तो शहर मक्का की कसम क्यों की? वहाँ काबातुल्ला है, मुकाम इब्राहिम है, चाहे जमजम है, सफ़ा व मरवा है, मुजदलफा है, मना है, अरफात है, कदम कदम अनवार की बरसती बरखा है, मताफ है, हतीम है, मुस्तजाब है, मुस्तजार है, मुल्तजम है, बाबे काबा है, सक़्फ़े बैतुल्ला है, कदम कदम पे अनवार बरस रहे हैं। शायद मेरे रब ने कसम इसलिए की हो, शायद कसम इसलिए की हो, लेकिन मेरा रब कहता है ला उक्सिमु बिहाज़ल बलद, मुझे कसम है शहर की, यानी शहर मक्का की। क्यों? यहाँ काबातुल्ला है, यहाँ मुकाम इब्राहिम है, यहाँ मुजदलफा है, मना है, अरफात है, क्यों कसम? वान तहिल्लुम बिहाज़ल बलद, महबूब इस शहर की गलियों ने तेरे कदम चूमे। ए अंता मुकीमुन फी हाज़ल बलद, इमाम कुर्तबी ने इसका मफहूम बयान किया, महबूब आपकी इकामत इस शहर में है, आपके सांसों की खुशबू सूंघी है शहर की फजाओं ने, इसलिए मुझे शहर की कसम के महबूब यहाँ तुम जो रहते हो। अल्लाह अकबर। तो महबूब के शहर की कसम की, वल आसर महबूब के ज़माने की कसम की, वद दुहा महबूब के चेहरे की कसम की, वल लैल महबूब की लटकती जुल्फों की कसम की। कभी कहा महबूब तेरे चेहरा ए जेबा की कसम, कभी कहा तेरी जुल्फ अंबरी की कसम, कभी कहा तेरे शहर नूर की कसम, कभी कहा तेरे जमाना ए हसी की कसम, और फिर कसम का बाप चला तो बात कहाँ तक पहुँची। महबूब न सिर्फ तेरे शहर की कसम, न सिर्फ तेरी गलियों की कसम, न सिर्फ तेरे चेहरा ए जेबा की कसम, न तेरी जुल्फ नूर की कसम, न तेरे अहद जर्री की कसम, महबूब तेरी कसम तो है ही, तेरे गुलामों के घोड़ों के पाँव से लगी हुई खुरियों के टकराने से जो शरारे उड़ते हैं, मैं खुदा होके उन शरारों को भी पसंद करता हूँ और उन घोड़ों की भी कसमें करता हूँ। ये कुरान है ना, वल आदियात दबहा, कसम है महबूब तेरे गुलामों के घोड़ों की।
اللہ اکبر، قسم ہے ان کے سینوں سے نکلتی آواز کی، قسم ہے ان کے پاؤں سے نکلتے ہوئے شراروں کی، قسم ہے ان کی خوبصورت اداؤں کی، ان اداؤں والوں گھوڑوں کی قسم، اللہ اکبر۔ یہ قسمیں کرنے کے بعد جواب قسم کیا ہے؟ دیکھیے، میں یہاں بیٹھا ہوں اور میں گفتگو کے آغاز پہ ہی قسمیں اٹھانا شروع کر دوں، مجھے قسم ہے رب کعبہ کی، مجھے قسم ہے عرش الہی کے مالک کی، مجھے قسم ہے زمین و آسمان کے خالق کی، تو قسموں پہ قسمیں کرتا جاؤں، تو جو مجھے غور سے سننے کا عادی نہیں بھی ہے تو وہ بھی متوجہ ہو جائے گا اور سننے کے لیے بے چین ہو جائے گا کہ حضرت قسموں پہ قسمیں اٹھائے جا رہے ہیں، کوئی بات ہے آج؟ تو میرا رب رب ہو کے قسمیں کر رہا ہے۔ تو اس کے بعد جواب قسم کیا ہے؟ تو کان کھڑے ہو گئے، روحوں میں پیاس بڑھ گئی اور سماعتیں بچھ گئی کہ میرے مالک تو قسموں پہ قسمیں کر رہے، کبھی گھوڑوں کی اداؤں کی قسمیں، کبھی ان کے سینوں سے نکلتے ہوئے جو ہے وہ اس محیب آواز کی قسمیں، کبھی پاؤں سے اڑتے ہوئے شراروں کی باتیں، اور کبھی ان کے پاؤں سے اڑتی ہوئی دھول کی کہانیاں۔ تو قسم پہ قسم اور قسمیں بھی گھوڑوں کی، تو کوئی بات ہوگی۔ تو ایک دم کان کھڑے ہو گئے تو جواب آیا، ان الانسان لربہ لکنود، بے شک انسان اپنے رب کا ناشکرہ ہے، انسان اپنے رب کا ناشکرہ ہے۔ قسمیں گھوڑوں کی، ان کی اداؤں کی اور ناشکرہ حضرت انسان کو کہا۔ یہ کتنی لطیف چوٹ تھی جو حضرت انسان کو ماری گئی۔ یا اللہ، ہمیں ناشکرہ کہنا تھا تو کہیں اور مقام پہ کہہ لیا جاتا، گھوڑوں کی تو قسمیں کرے اور ہمیں ناشکرہ کہے، گھوڑوں کی قسمیں ہو رہی ہوں اور انسان کو ناشکرہ کہا جائے، انسان کو ناشکرہ کہنا تھا تو کسی اور موقع پہ کہہ لیا جاتا۔ کہا یہی تو سمجھانا چاہتا ہوں کہ چم میٹھا نہیں ہوتا، کم میٹھا ہوتا ہے۔ تو ذات کے گھوڑے بھی ہوں لیکن کام کریں تو مجھے وہ بھی اچھے لگتے ہیں، اور تم انسان بنے ہو، نقوش بڑے اچھے ہیں، قدے رانا رکھتے ہو، جھیل جیسی آنکھیں ہیں، اور تم چلتے ہو تو قیامت چلتی ہے، لیکن مجھے تم اچھے نہیں لگتے اگر تم ناشکرے ہو۔ یہ ہیں ذات کے گھوڑے لیکن میرے محمد عربی کے غلاموں کے غلام ہیں، مجھے اچھے لگتے۔ تو وہ چم نہیں دیکھتا، وہ کم دیکھتا ہے۔ تو ذات کے گھوڑے بھی ہوں لیکن نسبت ہو میرے حضور سے، نسبت میرے رسول سے ہو تو رب کو وہ اچھے لگتے ہیں۔ تو کہا، والعادیات دبھا فالموریات قدھا فالمغیرات صبحا فأثرن بہ نقعا فوسطن بہ جمعا ان الانسان لربہ لکنود، بے شک انسان اپنے رب کا ناشکرہ ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر فرمایا، وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ، اس پر کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ ناشکرہ ہے، یہ خود اس کا گواہ ہے۔ ذرا اپنے اندر اتر کے دیکھے کہ یہ کھڑا کہاں ہے، یہ کس قدر نعمتیں پانے کے باوجود شکوے کی زبان کھولے رکھتا ہے، یہ ناشکرہ ہر وقت اس کی نعمتوں کی ناشکری کرتا رہتا ہے۔ جتنی نعمتیں اس کو عطا کی، اس کو تو ہم نے جو چمکتی روشن آنکھیں دی ہیں، اس کو بولتی زبان بخشی ہے، خوبصورت چہرہ دیا ہے، قدِ رعنا بخشا ہے، اس کو دماغ دیا ہے، دماغی قوتیں عطا کی ہیں، اور اس کو سننے والے کان دیے، اس کی زبان پہ ذائقے رکھ دیے، نظام انہضام، نظام تنفس کیا کیا نہیں سے عطا کیا، لیکن ہر وقت یہ ناشکرہ ناشکری کے کلمات ہی بولتا رہتا ہے، میرے پاس یہ بھی نہیں، یہ میرے پاس یہ بھی نہیں، میرے پاس یہ بھی نہیں۔ دیکھیں اس کے پاس کیا کیا اس کے مالک نے عطا کیا ہے۔ تو یہ ہر وقت ناشکری، اور پھر جوں جوں ہم قیامت کے قریب ہوتے چلے جا رہے ہیں ناشکری بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ میں کوئی بہت لمبی عمر نہیں رکھتا، لیکن مجھے آج سے 35 سال پہلے کے حالات کی ہوش ہے، اور جو میرے سے زیادہ عمر میں ہیں وہ اس سے پہلے کے حالات جانتے ہیں۔ تو میرا بنیادی طور پہ ایک دیہات سے تعلق ہے، تو میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ لوگوں کے پاس جو آج کچھ ہے وہ آج سے 35-40 سال پیچھے نہیں تھا۔ بالخصوص دیہاتوں کے اندر لوگوں کے پاس ایک یا دو جوڑے ہوتے تھے اور انہیں بار بار پہنتے تھے۔ کسی شادی یا بیاہ کے موقع پہ جانا ہوتا تو بعض اوقات کسی سے وہ لباس یا جوتے مانگ کے لے کے جاتے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ اس زمانے میں لوگ اپنے کندھے پر ایک کپڑا رکھا کرتے تھے،
और शादी पर अगर किसी ने जाना होता तो जिसका कपड़ा बहुत अच्छा होता तो उससे वो मांग लिया करते थे कि मैंने ज़रा शादी पे जाना है। बड़े भाई के जूते पहन लिया करते थे और इसी तरह गुजर होता था। कभी कोई शिकवा ज़ुबान में पैदा नहीं हुआ था और लोगों के शिकस्ता से कच्चे घर होते थे और घर के सहन में एक दरख्त होता था, दोपहर वहाँ काट लेते थे। अक्सर लोग दोपहर का खाना तैयार नहीं करते होते थे, दूध पी करके ही गुजारा कर लेते थे। सुबह को नाश्ता और शाम को खाना होता था, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह का शुक्र किया करते थे। ये पिछले दिन मैं गुजरा तो देखा कि बच्चे खेल रहे हैं और गुब्बारे फोड़ रहे हैं, और जब गुब्बारा फटता है ना तो बच्चे खुश होते हैं, कह कहे लगाते हैं। फिर दूसरा गुब्बारा है वो उससे खेलने लग जाते हैं, और फिर जब वो फटता है तो फिर खुश होते हैं। तो मैं ज़रा रुक गया और इस मंज़र को देखने लगा, और फिर मैंने कहा कि गुब्बारा फटता है तो ये बच्चे खुश होते हैं, लेकिन जब हमारा ज़माना होता था, जब हम बच्चे थे, तो गुब्बारा फटता था हम रोने लग जाते थे, क्योंकि खेल ही ख़त्म हो जाता था। एक ही गुब्बारा होता था पाँच छः बच्चों के पास, और गुब्बारा फट गया तो खेल ख़त्म, तो सारे रोने लग जाते थे। और अब ये गुब्बारे पे गुब्बारा फोड़ रहे हैं और खुश हो रहे हैं, तो कहाँ से कहाँ हम आ पहुँचे। लेकिन उस ज़माने में अगर किसी से पूछा जाता, लोग पैदल सफ़र करते और लिबास भी पूरे ना होते, तो जब किसी से पूछा जाता क्या हाल है, तो वो लंबा हाथ कर कहता है अल्लाह का शुक्र है। उसकी बॉडी लैंग्वेज बताती थी कि वो उसका रवा रवा अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा है। तो उसका लहजा बताता था, उसका अंदाज बताता था कि वो अल्लाह का शुक्र किस गहराई कल्ब से कर रहा है, तो वो कहते हैं अल्लाह का शुक्र है। और आज जबकि इतनी नेमतें लोगों को मुयस्सर हैं, इतना कुछ नसीब है, आली नसब घरों में रहते हैं, लंबी लंबी गाड़ियां हैं, सहूलतें हैं, आसूदगियां हैं, आसाइशें हैं, माली आसूदगी है, रिहायशी आसूदगी है, खाने पीने के वाफर सामान हैं, टेबल पे इतने खाने लगे हुए होते हैं कि बारी नहीं आती खाने की, और इस कदर लिबास है कि मौसम गुजर जाता है और बाज़ लिबास बदलने की बारी नहीं आती। लेकिन इसके बावजूद किसी से पूछे जनाब क्या हाल है, आसूदा हाल शख्स से भी पूछें, तो वो भी बड़े आहिस्तगी से कहता है बस चल ही रहा है। तो वो ज़माना था कि जब लोगों के पास कुछ था नहीं तो लंबा हाथ करके कहते, तशक्कुर का लहजा कितना दिलावेज था, अल्लाह का शुक्र है। और आज कहते बस गुजर हो ही रही है, बस चल ही रहा है, तो ना शुक्री बढ़ती चली जा रही। इतना कुछ होने के बावजूद जो है वो इनका भी चल ही रहा है। तो कहा इन्नल इंसान ले रब्बे ही लकनूद, बेशक इंसान अपने रब का ना शुक्र है। इतनी नेमतें खाने के बावजूद, इतनी दौलतें समेटने के बावजूद, इतनी इज्जतें पाने के बावजूद, इतनी आसाइशें हासिल कर चुकने के बावजूद, दौलत के इतने अंबार रखने के बावजूद, इसकी जुबान बोलते हुए कितने बुखल से काम लेती है कि बस गुजर औकात हो ही रही है। ओ मियाँ तेरे रब ने तुझे इतना कुछ दिया, ये दौलतें, ये दौलतों के अंबार, ये आसूदगियाँ, ये बहारें, ये सब कुछ ना होता, तुझे जिंदगी बख्श दी थी, इसका ही शुक्र तेरे ऊपर वाजिब था। अल्लाह अकबर, अल्लाह ने हजरत इंसान को ये जो कुछ दिया है, कितनी चीज़ें हैं हमें पता भी नहीं कि वो नेमत है, लेकिन अल्लाह ने हमें अता की। दुनिया का एक अमीर तरीन शख्स था उनासिस, तो उसके ये आँखों के जो पपोटे थे ये काम करना छोड़ गए, हमें कभी इसका एहसास भी नहीं हुआ कि ये कोई नेमत है। ऑटोमेटिक सिस्टम मेरे रब ने लगाया है, उधर तिनका उड़ा उधर आँख बंद हो गई। लेकिन उसको मसला क्या हुआ कि ये पट्ठे उसके ख़त्म हो गए और वो अपनी मर्जी से आँखें नहीं बंद कर सकता था। डॉक्टर स्लोशन टेप लगा के आँखें खोल देता और जब उसने सोना होता तो वो बंद कर देता। दुनिया के अमीर तरीन लोगों में से एक नाम था, तो किसी ने उससे पूछा कि तेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश, उसने काश अपनी आँखें अपनी मर्जी से खोल सकूँ। कहा इसके लिए तुझे कोई कीमत लगानी पड़े तो कितने पैसे लगा सकता है, कहा सारी दौलत लग जाए, काश मैं अपनी आँखें अपनी मर्जी से खोल सकूँ। मुझे ये बताइए कि हज़रत इंसान को क्या कुछ नहीं अल्लाह ने दिया। ये लुआब है ना, लुआब हम रोज़ थूकते हैं, ये मकदार से कुछ कम हो जाए तो बोलने में दिक्कत, निज़ाम इंहज़ाम ख़राब। ये जो लुआब हमारे मुँह में आता है जो हम थूक देते हैं, ये कुदरती ग्रीस है जो बोलने में मदद देती है, निज़ाम इंहज़ाम को ठीक रखती है। और अगर ये लुआब कम हो जाए मकदार से तो नज़्म ख़राब हो जाए।
اللہ اکبر. تو ہم نے کبھی سوچا کہ یہ بھی نعمتیں ہیں؟ باقی روشن آنکھیں، چمکتا چہرہ اور زور آور ہاتھ، چوڑی چھاتی، دھڑکتا دل، اور کہتے ہیں اس دماغ کا اگر کمپیوٹر تیار کیا جائے تو نیو یارک شہر سے بڑا ایک بکریاں چرانے والے شخص کے دماغ کا کمپیوٹر بنے. یہ حضرت انسان کو اللہ نے اتنا کچھ دیا ہے، اور پھر اس کو نعمتیں دی، عزتیں دی، جائیدادیں، زمینیں، لمبی لمبی گاڑیاں، عالی نصب پلازے، کتنا کچھ دیا. پھر خوبصورت اولادیں دی، کیا تسکین قلب کے لیے رکھا اس نے. تو اس کے باوجود بھی یہ کہہ رہا ہے بس چل رہا ہے، گزر اوقات ہو رہی ہے. ان الانسان لربہ لکنود، انسان اپنے رب کا کتنا ناشکرا ہے، اس نے کیا کچھ اسے عطا کیا، کیا کچھ عطا کیا، لیکن یہ شکر کا کلمہ بھی نہیں بولتا، بخل سے کام لیتا ہے. تو کہا یہ ناشکرا ہے، اور اس پر کوئی خارج سے دلیل لانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. وَإِنَّهُ عَلَىٰ ذَٰلِكَ لَشَهِيدٌ، اور یہ خود اس پہ گواہ ہے. ذرا اپنے اندر اتر کے دیکھے تو یہ کتنا بخل کرتا ہے شکر ادا کرنے میں، اسے خود سمجھ آ جائے گی. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، اور اس کی ایک خصلت یہ ہے کہ یہ دولت کی محبت میں بڑا سخت ہے. دولت کی محبت یہ بہت زیادہ اپنے سینے میں پال چکا ہے، اور یہ دولت اس کی محبوبہ بن گئی ہے. دولت تو اس کی ضرورت ہونی چاہیے تھی، لیکن اس نے اس کو اپنی محبوبہ بنا لیا. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، اس کو محبت زر شدت سے ہو گئی ہے. سویر سے شام تک اس کا وظیفہ ہی یہی ہے، اس کی زندگی کے اندر منصوبے یہ چلتے ہیں. اللہ نے اتنا نوازا ہوا ہے، اس کی ساری زندگی آسودگی سے گزر سکتی ہے جتنا اس کے پاس موجود ہے، لیکن اس کے باوجود ہر وقت اس کے دماغ کے فیتے پہ یہی چلتا ہے، اور یہی کہانی چلتی ہے، یہ زیادہ کیسے ہو، یہ زیادہ کیسے ہو، یہ زیادہ کیسے ہو. اس اضطراب نے اس کو بے چین کر دیا ہے، اور خواہش زر نے، حفظ زر نے اس کا چین چھین لیا ہے، اور اتنی محبت جاگزی ہو گئی اس کے دل میں کہ اللہ کی محبت کے لیے اس کے دل میں جگہ ہی نہیں بچی. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، اللہ اکبر. اب پہلے گھوڑوں کی اداؤں کی قسمیں کی، پھر اس کے بعد حضرت انسان کی یہ جو بڑی خامیاں تھیں، جو خامیاں جڑ ہیں اس کی باقی خامیوں کی، ان کو بیان کیا. ایک تو ناشکرا ہے، جو ملا ہے اس پہ یہ شکر ادا نہیں کرتا، حالانکہ اگر وہ شکر ادا کرے، رب کا وعدہ ہے کہ اگر تم شکر ادا کرو گے میں اور زیادہ دوں گا. ایک تو یہ شکر نہیں کرتا، اور دوسرا یہ ہے کہ دولت کی محبت اس کے رگ و ریشہ میں رچ بس گئی ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان بدنصیب لوگوں کی کہانی بیان کرتے ہوئے کہا جو دولت کو مقصود ہی بنا بیٹھے. الذی جمع مالا وعدد، یہ وہ بدنصیب لوگ ہیں جو مال کو جمع کرتے ہیں اور گنتے رہتے ہیں، بار بار حساب کرتے ہیں. الذی جمع مالا وعدد، مال کو جمع کیا، وعدد، اور بار بار اس کو گنتے رہے، اتنے ہو گئے، اب اتنے ہو گئے. اللہ کلا لینبذن فی الحطام، پہلے شرف میں الذی جمع مالا وعدد یحسب ان ماله اخلد، یہ گمان کرتے ہیں کہ ہمارا مال ہمیں لافانی کر دے گا، مال کی کثرت سے ہم محفوظ ہو جائیں گے اور ہمارا کچھ نہیں بگڑے گا، دولت اتنی ہوگی تو ہم ہر طرح سے حفاظتوں کے سار میں آ جائیں گے، ہمارا مال ہمیں لافانی کر دے گا. یحسب ان ماله اخلد، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کلا، ایسا ہرگز نہیں ہے، یہ تمہاری بھول ہے کہ مال تمہیں لافانی کر دے گا، مال تمہیں مرنے نہیں دے گا، مال تمہیں محفوظ کر لے گا. کلا، ایسا ہرگز نہیں ہے، بلکہ کیا ہے، لَيُنْبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ، ہم تمہیں پکڑ کے آگ میں ڈال دیں گے. لَيُنْبَذَنَّ کے لفظ پہ اگر غور کیا جائے تو عربی میں جب ان کا جوتا پرانا ہو جاتا تو پرانا جوتا جب پہننے کے بھی قابل نہ رہتا تو اس کو اتار کے ایسے حقارت سے پھینکتے، اور اس کے لیے لفظ استعمال کرتے نَبَذْتُ النَّال، میں نے جوتا پھینک دیا. وہ جوتا جو پاؤں میں ڈالنے کے بھی قابل نہ رہے اور اتنا پرانا ہو جائے کہ اس کو اب جو ہے وہ مزید مرمت بھی نہ کروانا ممکن ہو، تو اس کو پھر پھینکا جاتا ہے، اور پھر اس کو وہ حقارت سے پھینکتے ہیں، اور وہ جوتا چلتے ہوئے تنگ کرتا ہے تو پھر اس کو اتار کے حقارت سے رب پھینک دیتے ہیں. تو اس کے لیے لفظ بولتے ہیں نبست النال، میں نے جوتا پھینک دیا.
حقارت سے پھینکنے کو نبز کہتے ہیں. اور یہی لفظ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا کلا لینبذن فی الحطمۃ. اے اہل عرب, جس طرح تم جوتا پرانا حقارت سے پھینکتے ہو, ہم حقارت سے تمہیں آگ میں ڈال دیں گے. کلا لینبذن فی الحطمۃ, یہ ان مالداروں کی کہانی ہے جنہوں نے مال کو اپنا معبود بنا لیا, مال کو اپنا مقصود بنا لیا, مال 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 ہر قدر پامال کر دی, ہر قدر کی قربانی دے دی مال کے بدلے, اور مال ہی ان کا مقصود بن گیا, اور یہ سمجھے کہ یہ مال جو ہے وہ ان کو لافانی کر دے گا, ان کو مرنے نہیں دے گا, ان کے لیے حفاظتی حصار بن جائے گا. کلا لینبذن فی الحطمۃ وما ادراک ما الحطمۃ. اللہ فرماتا ہے جانتے ہو جس حطمۃ میں, جس آگ میں تمہیں ڈالا جائے گا وہ آگ کیا ہے؟ ما الحطمۃ, کیا تمہیں پتہ ہے وہ حطمۃ کیا ہے؟ پھر خود فرمایا نار اللہ الموقدۃ اللتی تطلع علی الافئدہ, یہ اللہ کی جلائی ہوئی آگ ہے جو دل کھا جائے گی, جو کلیجے چاٹ جائے گی. تو حب زر, یہ حب دولت اور حب دنیا, یہ تمام برائیوں کی جڑ ہے. تو اس لیے اپنے اندر سے محبت زر کو نکالنے کی کوشش کیجئے اگر کہیں آپ کو داخل ہوتی محسوس ہو رہی ہے. اور حب دولت کو نکالنے کے لیے زکوٰۃ صدقات, اسلام نے ہمیں یہ نظم دی ہے. اقبال نے کہا تھا حب دولت تلف می سازت زکوٰۃ, زکوٰۃ حب دولت کو زائل کرتی ہے. جب اللہ کی راہ میں لٹاؤ گے تو اس سے کم بھی نہیں ہوگا. میرے حضور نے تین چیزیں قسم کر کے کہیں. حضرت ابو کبشہ الانماری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, میرے حضور نے ارشاد فرمایا اگر کوئی شخص کسی کو معاف کر دیتا ہے تو اس کی عزت کم نہیں ہوگی, میں محمد اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں. دوسری بات میرے حضور نے فرمائی کہ جو شخص مانگنے لگ جاتا ہے, سوال کا دروازہ کھول لیتا ہے, اللہ اس کے لیے محتاجی کا دروازہ کھول دیتا ہے, اس کی کبھی کمی پوری نہیں ہوتی. اور تیسری بات میرے حضور نے قسم کر کے کہی ما نقص مال عبد من صدقہ, کہا میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ صدقے سے مال کم نہیں ہوتا, صدقے سے مال گھٹتا نہیں ہے. تو ایک تو مال بھی نہیں گھٹے گا, یہ ضمانت کس کی ہے؟ میری نہیں ہے, یہ رسول اللہ کی ضمانت ہے. ایک تو مال بھی کم نہیں ہوگا, اور دوسرا یہ ہے کہ حب دولت ختم ہوگی. حب دولت تلف می سازت زکوٰۃ, یہ ماہ سیام آ رہا ہے تو زکوٰۃ سے حب دولت کو کم کیجئے, بلکہ صدقات دیجئے, نفلی صدقات کیجئے, غربا کی مدد کیجئے, مساکین کی مدد کیجئے, اپنے غریب محتاج رشتہ داروں پہ غور کیجئے, ان کی مدد کیجئے, اپنی ہمسائیگی میں دیکھیے, پردے سے مدد کیجئے, ان کی عزت نفس بھی مجروح نہ ہو. یہ جو نمائش لگا کے دس دس اخباروں میں چھپوا کے لوگوں کی مدد کرتے ہیں, اس سے گریز کیجئے. کبھی سوچیں کہ اگر آج کسی کی بیٹی لائن میں کھڑی ہے تو کل اگر یہ مرحلہ میری بیٹی کے لیے آ جائے تو پھر میرا مزاج کیا ہوگا. تو عزت نفس کا خیال رکھیے, لوگوں کی غربت کا تماشا نہ اڑائیے, اور لوگوں کی جو ہے وہ محتاجی کو اپنی تسکین کا ذریعہ نہ بنائیے. یہ تو اللہ نے تمہیں دیا اور انہیں نہیں دیا, اور وہ آزمائش کی گھڑی میں کھڑے ہیں, تم ان کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. تو لوگوں کی مدد کیجئے, دکھیوں کے کام آئیے, مساجد کی جو ہے وہ تعمیر کیجئے, مدارسِ دینیہ کے ساتھ وابستہ رہیے, اور لوگوں کی فلاح کے لیے, بہتری کے لیے کام کیجئے. اللہ نے آپ کو دیا ہے, یہ مال یہاں رہ جانا ہے. میرے حضور نے فرمایا ابن آدم کہتا ہے میرا مال میرا مال, اس کا مال وہ ہے جو اس نے کھایا یا پہنا اور پرانا کر دیا یا آگے بھیج دیا, باقی اس کا نہیں ہے, وہ وارثوں کا ہے. مرتے ہی ورثہ بن جائے گا, مرتے ہی ترکہ بن جائے گا, کفن بھی میلا نہیں ہونے دیں گے کہ بعض اولادیں تو بانٹ لیتی. اللہ اکبر. وہ گھر جو ان کے لیے بنایا تھا, ایک رات بھی تجھے اس گھر میں رکھنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. آج تیرا نام چھن گیا, آج کوئی یہ نہیں کہتا کہ پیچھے اس امام کے اور حاضر اس چودھری صاحب کے, حاضر اس میت کے. آج تو ڈیڈ باڈی بن گیا, آج تو میت بن گیا. آج خان صاحب, ملک صاحب, چودھری صاحب, پیر صاحب, مفتی صاحب, تیرے سارے ٹائٹل چھین لیے گئے. آج پیچھے اس امام کے اور دعا واسطے حاضر اس میت کے, آج تو میت بن گیا. آج تیرا لباس بھی پھاڑ کے اتارا ہے, آج تیرے انگوٹھے باندھ دیے گئے ہیں, ناک میں روئی ٹھونس دی گئی ہے,
آج تو غسال کے رحم و کرم پہ ہیں، وہ تجھے ادھر الٹ دے یا ادھر پلٹ دے، اب تیرے پاس کوئی اختیار ہی باقی نہیں رہا۔ میاں صاحب بولے، جان دی واری ڈرونا بنے ہو تے ہاتھ نہ لاندے ڈر دے۔ آج اولاد بھی دور ہے، پوتے اور پوتیاں بھی ڈرتی ہیں، جان دی واری ڈرونا بنے ہو تے ہاتھ نہ لاندے ڈر دے، جنا لئی توں پاپ کمائے آج کتھے نہیں تیرے کر دے۔ آج سارے چلے گئے، تو آج اپنے ہاتھ سے اپنی زندگی کو سوارنے کے عمل کی طرف بڑھیں اور راہ خدا میں خرچ کریں، دکھیوں مجبوروں اور لاچاروں کے کام آئیں۔ اللہ آپ کی مدد کرے گا اور حب دنیا کم ہوگی۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے سورہ عادیات میں پہلی پانچ آیات میں قسمیں کی، پھر تین آیات میں جو ہے وہ حضرت انسان کی وہ کمیاں کوتاہیاں جن کی بنیاد پر باقی گناہ سرزد ہوتے ہیں ان کو بیان کیا، اور اس کے بعد پھر علاج بھی قرآن نے بتایا اور کس قدر اس کو چوٹ لگائی۔